ورز کیا درامت کنڈکٹری کرنے مول چھ بیمار تھا وے مولا بیمار تمس کیا دلیل چھ تھوڑا کلس پرابلم کلس کیا دلیل چھ تس اچھن ہن نقص پتہ تمس کلس کرا دو اچھن اش اگر چاگر نو فادر اسی بیمار کی ہس کیا اسا کو کینس کرا سکول پر سکولا بے کیا اسا کرا گینا ہاں گینا پر سکوس گیم کی گنا زیاد کرکٹ میرے علاقے میں ضلع بارہ ملہ کشمیر کا جو میٹاڈور اڈا ہے وہاں پر چھوٹے بچے جن کو اسکولز میں ہونا چاہیے یا ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز میں ہونا چاہیے وہ وہاں پہ بچہ مزدوری کا کام کرتے ہیں اور اپنی جان جوکھم میں ڈال کر پیسے کماتے ہیں. جو مائنرس ہیں زیادہ یہاں پہ ایز کنیکٹر مطلب کام کرتے ہیں اس کی وجہ کیا ہے مطلب اس کے جو ڈفرینٹ ریزنز ہوتے ہیں لیکن چاہے ریزنز کچھ بھی ہو ہم یہ چیز تو ہم ریئلائز کر سکتے ہیں کہ ایک بچے کا جس کی عمر اس وقت پڑھنے کی ہوتی ہے اور جس کی ایج اس وقت ایسی ہوتی ہے کہ اس کی پرسنالٹی ڈیولپ کی جائے اس کو اچھی اسکولنگ کی جائے اس کی اچھی کاؤنسلنگ ہو جو ویل آفس ہوتے ہیں ان کی بھی رسپانسبلٹیز ہیں کہ وہ اپنے جو سوسائٹی میں ان کے جو ڈاؤن ٹراڈنز ہوتے ہیں یا جو ڈپرائیوڈ پیپل ہوتے ہیں ان کا خیال رکھیں کیونکہ ان کی طرف سے بھی ان کی بھی رسپانسبلٹیز بنتی ہیں. دوسرا جو یہاں پہ بہت سارے این جی اوز کام کرتے ہیں کچھ این جی اوز یہاں پہ کام کرتے ہیں سوشلی کام کرتے ہیں اس لیے تاکہ جو لوگ غریب ہیں جو پڑھنا چاہتے ہیں ان کی ہیلپ کی جا سکے تو ان کی رسپانسبلٹیز ہیں کچھ تو ان کو بھی اپنا جو ہے ذمہ داری نبھانی چاہیے. میں چاہتا ہوں کہ سرکار جو ہے وہ آگے آئیں اور ان بچوں کو وہ ریہیبلیٹیٹ کرے ان بچوں کو وہ اسکالرشپ کے تھرو پڑھائے اور ایسا اس طرح سے ان کا ریہیبلیٹیشن پروسیس وہ ارینج کرے کہ ایک تو ان کا جو ہے فائنینشیل کنڈیشن بھی ویک نہیں ہونی چاہیے اور جو ان کی ایجوکیشنز ہے وہ بھی سفر نہیں ہونی چاہیے. میں نان گورنمنٹل آرگنائزیشن سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ وہ بھی اس چیز کے لیے آگے آئے اور سوسائٹی سے بھی میں اپیل کرتا ہوں کہ وہ اس چیز میں اپنا قدم جو ہے وہ پیش رکھے. بارہ ملا کشمیر سے میں عابد سلام کشمیر انہرڈ کے لیے.